كسي يا زمان كسي يا زمان جنت میرے حسین کے کیا تیور ہے واہ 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 نعرہ تکبیر اور زندگی کے ساتھ استقبال کریں نعرہ رسالہ مسلک اعلی حضرت شہید اعظم کانفرنس شاعر اسلام جناب شبیر احسن منوری نعرہ تکبیر جنت پورا مجمع کہے گا میرے حسین کی ہے جو حسین کا کھا رہا ہے وہ بولے گا ساری جنت میرے ذرا سا اونچی آواز میں ساری جنت میرے حسین کی ہے ساری جنت کون حسین حسن بھائی ملاحظہ کیجئے گا دوش پر ہے سوار نانا کے دوش پر ہے دوش پر ہے دوش پر ہے سوار نانا کے دوش پر ہے پورا مجمع جڑ جائے ایسی رفعت میرے ساری جنت میرے حسین کی ہے ساری جنت وہ حسین چڑھ کے نیزا کون حسین ہے ملاحظہ کیجئے چڑھ کے نیزا پہ جو پڑھے چڑھ کے نیزا پہ نیزا چڑھ کے نیزا پہ جو قرآن پڑھے چڑھ کے نیزا پہ جو قرآن پڑھے تلاوت میرے حسین کی ہے وہ تلاوت میرے حسین کی ہے وہ تلاوت اور یہ شعر لائے جبریل جنتی جوڑے سنیے گا کہاں ہے آپ اگر یہاں ہے تو آپ بتائیں شاعری میں پیش کر رہا ہوں لائے جبریل جنتی جوڑے لائے جبریل جنتی جوڑے یہ فضیلت میرے حسین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یہ فضیلت میرے جلدی جلدی میرے حسین کی ہے ساری جنت میرے حسین کی ہے
ساری جنت اور نوری صاحب جن کے غم میں شیر اچھا جا رہا جن کے غم میں یہ آسمان روئے جن کے غم میں جن کے غم میں یہ آسمان روئے جن کے غم میں یہ آسمان روئے وہ شہادت میرے حسین کی ہے وہ شہادت میرے اور ایک شعر جو پیغام ہے جو میرے امام نے نصیحت کی ہے ہم غلاموں کے لیے میں پڑھ کر جا رہا ہوں اس کو آپ سنیں گے تنہائی میں تو انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے کہ کسی نے کچھ پڑھ کر گیا بھی تھا ساری جنت ساری جنت آئے ہائے ہائے کیسی عظمت میرے حسین کی ہے اور غلام حسین بھائی چھوڑنا مت نماز اے لوگو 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 یہ نصیحت نصیحت میرے حسین کی ہے یہ نصیحت مٹ گیا ہے یزید دنیا سے مٹ گیا ہے یزید دنیا سے اور شہرت میرے حسین کی ہے اور شہرت مکہ ملاحظہ کرے تو غلام حسن ہے احسن تو غلام حسن ہے احسن تو غلام حسن ہے احسن یہ عنایت میرے حسین کی ہے یہ عنایت میرے حسین کی ہے کیسی عظمت میرے حسین کی ہے ساری جنت میرے حسین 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 کی ہے